میں اتفاق کی بات ہے کہ یہ کلام پہلے میں نے علامہ اقبال کا کبھی نہیں پڑھا، آج پہلی دفعہ یہ پڑھ رہا ہوں، لیکن کلام اقبال سناؤں گا ان شاء اللہ، اور اس کا جواب بھی سمجھنے کے لیے دانشوار تو سمجھیں گے کہ اس کا جواب دیا جا رہا ہے. متاع